ناظرین عوامی نیوز میں خبرن سلسلو جاری ہیں وقتاں کے لاہور ما خبر ڈیندڑو مسلم لیگ نون پنجاب جو صدر رانا ثناء اللہ چیو ہے تے حکومتی چون تے الیکشن کمیشن جے عملے کے ایک فارم ہاؤس میں کھنی ونی چونڈ نتیجہ تبدیل کرایا ویا کھانگی چینل جے پروگرام میں گالیو کندے رانا ثناء اللہ چیو تے ڈسک جی زمینی چونڈ میں 100 کا ودیق پولنگ سٹیشنن میں داندلی تھی ہے ہن چیو تے ان لائے بہتر ہے تے سمورے حلقے میں بہر چونڈ تھی ہے واضح رہے تے قومی اسمبلی تک انے 75 ڈسک میں زمینی چونڈ جی سخت بدنظمی نظر آئی ہے ان دوران پیدا تھیندڑ چکتان سبب ب جنا فوت ب تھیا ڈسک جی زمینی چونڈ میں 20 پولنگ سٹیشنن جو نتیجو سامون اچن تے الیکشن کمیشن ایکشن ورتو ان جانچ جو حکم دینو ائے الیکشن کمیشن انے 75 ڈسک جا نتیجہ تبدیل کرن جے امکان کے نظر میں رکھندے ننڈی چونڈ جو نتیجو روکے رکھیو ائے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com